یار یہ عورتوں نے عورت مارچ کرنے کا نیا سلسلہ شروع کر دیا ہے. کیا ان کے پاس پہلے حقوق نہیں تھے؟ وہ تو ایسے سڑکوں پر نہیں آتی تھی. کیا آپ کو بھی یہی لگتا ہے؟ تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پاکستان میں خواتین کی جد و جہد کی تاریخ کافی طویل ہے. کتنی طویل؟ ویل قیام پاکستان سے ہی خواتین اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرتی آ رہی ہیں. تقسیم ہند کے بعد انڈیا سے آنے والی خواتین کی رہائش اور فلاح و بہبود کے لیے اس وقت کی خاتون اول بیگم رانا لیاقت علی خان نے 1949 میں آل پاکستان ویمن ایسوسی ایشن کا قیام کیا. اس کے بعد تقسیم ہند کے بعد جب افوا بنی تو انہوں نے زیادہ تر یہ جو ریفیوجیز ہیں ان کی سیٹلمنٹ پہ, یعنی جو پناہ گزین آئے تھے اور مہاجر آئے تھے انڈیا سے, ان کے سیٹلمنٹ میں بہت عورتوں نے کام کیا. 1961 میں افوا کے کوششوں کی وجہ سے آئلی قوانین پاس کیے گئے جن میں عورتوں کو شادی اور طلاق کی صورت میں چند حقوق ان کے مزید بڑھائے گئے. 1980 تک تو پاکستان کی خواتین اپنے بنیادی انسانی حقوق کے لیے ہی جد و جہد کرتی رہیں, لیکن سابق ماشاء اللہ ڈکٹیٹر ضیاء الحق کے دور میں جب خواتین کے خلاف امتیازی قوانین پاس کیے گئے تو ان کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے ویمن ایکشن فورم یعنی ویک کا قیام عمل میں آیا. سی کی جو ویمن ایکشن فورم کی تحریک بھی تھی اور سندھیانی تحریک بھی, ان کا ایک تو مارشل لاء کے خلاف تھا ساری تحریک تھی, اور اس کے علاوہ ان کے وہ امتیازی قوانین مثلا حدود آرڈیننس اور قانون شہادت, قصاص اور دیت, ان کے خلاف جدوجہد کی گئی. فوجی عامر ضیاء الحق کے دور میں جب خواتین اپنے حقوق کے لیے سڑکوں پہ نکلی تو حکومت اور سیکیورٹی فورسز کی جانب سے انہیں کافی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا, لیکن انہوں نے اپنے مطالبات پر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں کیا. 1990 سے لے کے 2000 تک کی دہائی میں یہ خواتین کی جد و جہد ہی تھی کہ حکومت نے بہت سے خواتین کے لیے اچھے اقدامات اٹھائے. تو فرسٹ ویمن بینک کھولا گیا, اور اس کے علاوہ ویمن پولیس اسٹیشنز کا تجربہ کیا گیا, اور جو نیشنل پلان آف ایکشن ہے وہ بنایا گیا. 2010 کے بعد گرلز ایٹ ڈھابا, ویمن کلیکٹیو اور ویمن ڈیموکریٹک فرنٹ جیسی خواتین تحریکوں نے جنم لیا, جس کا مقصد پاکستان کی خواتین کا سیاسی, معاشی اور معاشرتی مقام بہتر بنانا اور نئی نسل کی خواتین کے مسائل کو اجاگر کرنا تھا. اور اب جو یہ عورت مارچ ہے, اس سے اب یہ ہے کہ جو ذاتی ایشوز ہیں وہ سیاسی ہیں, اس بات کو بڑی اہمیت دی گئی کہ صرف اور صرف سیاسی ایشو اہم نہیں ہوتے, عورت کے ذاتی گھر کے اندر ایشوز اور اپنی ذات سے متعلق ایشو بھی اہم ہوتے ہیں, اور وہ سیاسی ہوتے ہیں کیونکہ ہر گھر میں ہو رہے ہوتے ہیں. تو کیا ان تحریکوں کا کوئی فائدہ بھی ہوا؟ جو قوانین پاس ہوئے ہیں 2010 میں سیکشل ہراسمنٹ, 2011 میں اینٹی ویمن پریکٹسز لاء, اور پھر 2012 میں جو نیشنل کمیشن آن اسٹیٹس آف ویمن کا لاء, وہ بھی ہماری کامیابیاں ہیں. اور اب جو صوبوں نے, مختلف صوبوں نے گھریلو تشدد کے خلاف اور بچپن کی شادی یعنی کم عمری کی شادی کے خلاف قوانین پاس کیے ہیں, وہ بھی ہماری بہت بڑی کامیابی ہے. تو آپ نے بھی جان لیا کہ خواتین کے حقوق کے لیے جدوجہد نہ تو نئی ہے اور نہ ہی بے فائدہ.